सीएस के जलाली अनबा बरकत नाम में अजीज़ों आप सबकी सलामती चाहती हूँ। मैं एवेंजलिस्ट नासरा इटली से आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ खुदा उनके कलाम मुक़द्दस को लेकर। और जैसा कि हम जानते हैं कि इन दिनों हम मुकाशफा की किताब का मुताला कर रहे हैं और 3 वॉल्यूम पब्लिश्ड हो चुके हैं जो मोहब्बत, मसीह की मोहब्बत और उसकी वफ़ादारी को शो करते हैं। जब वफ़ादारी और मोहब्बत की बात हो वो भी मसीह के साथ, तो वहाँ पर मैं ज़रूरी समझती हूँ कि हम उन 12 शागिर्दों जो मसीह के 12 शागिर्द हैं उनका ज़िक्र ना करें तो वाजिब नहीं है। तो अजीज़ों, आज हम जिस शागिर्द की बात करना चाहते हैं वो भी मसीह की मोहब्बत का मतवाला था और वफ़ादार तो इस हद तक कि अपनी जान देने से भी उसने गुरेज ना किया। तो वो है खुदावंद मसीह के जो प्यारे शागिर्द साइमन पतरस जिसे कैफा का नाम से भी जाना जाता है, यीशु के पहले पैरोकारों में से एक थे। वो एक वाज़े पुरजोश शागिर्द था, यीशु के करीबी दोस्तों में से एक, रसूल और कलीसिया का एक सतून था। पतरस पुरजोश मजबूत इरादे वाला था, लेकिन अपनी तमाम ताकतों के बावजूद अजीज़ों पतरस की ज़िंदगी में कई नाकामियाँ थीं, फिर भी खुदावंद ने उसे चुना और उसे कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। शमाउन पतरस असल में बैतसैदा से था और कफरनहूम में रहता था। ये दोनों शहर गलील के समंदर के साहिल पर थे। वो शादीशुदा था। इसका जिक्र पहला कुरिन्थियों 5 बाब उसकी 9 आयत में पढ़ सकते हैं। पतरस, यूहन्ना और याकूब ये एक मुनाफा बख्श माहीगीरी का कारोबार करते थे यीशु के पहलू में आने से पहले। शमाउन यानी पतरस ने अपने भाई दरियास के ज़रिए से यीशु मसीह से मुलाकात की, जिसने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले को ये मनादी करते सुना कि यीशु ही खुदा का बर्रा है। यूहन्ना में ये सुनकर यीशु के पीछे हो लिया और अंद्रियास फौरन अपने भाई को यीशु के पास लाने के लिए ढूंढने लगा। शमाउन से मिलने के बाद यीशु ने उसे एक नया नाम दिया, कैफा, अरामी ज़बान में, और पतरस यूनानी जिसका मतलब है चट्टान। यीशु ने पतरस को अपना शागिर्द बनाया। एक बहुत बड़ा मौजज़ा उसकी ज़िंदगी में किया जब पतरस और उसके साथी सारी रात मछलियों को पकड़ने के लिए मेहनत कर रहे थे। और हम देखते हैं कि सुबह ही सवेरे यीशु नदी के किनारे पर आते हैं और उनसे पूछते हैं, क्या तुमने कुछ पकड़ा? तो जब पता चला, जब यीशु तो सब जानते थे, लेकिन उनसे पूछा कि क्या तुमने कुछ ऐसा पकड़ा? तो उन्होंने जवाब दिया कि नहीं उस्ताद, हमने सारी रात मेहनत की लेकिन कुछ हाथ ना आया। लेकिन यीशु ने उन्हें हदायत की कि अगर तुम अपने जाल कश्ती की दाईं तरफ डालोगे तो ज़रूर पकड़ोगे। और ऐसा ही जैसे ही उन्होंने अपने जाल डाले और जाल मछलियों से इस कदर भर गए कि वो अपने जालों को किनारे पर ना ला सके और उनके जाल मछलियों की कसरत से फटने लगे। ये मौजज़ा देखकर पतरस कूद पड़ता है और यीशु से इल्तिजा करता है कि वो यहाँ से उसके पास से चला जाए, क्योंकि वो एक गुनाहगार आदमी है। लेकिन हम देखते हैं कि यीशु ने उससे कहा, मत डर, क्योंकि आज से तू मछलियों का नहीं बल्कि इंसानों का खुदा की बादशाही के लिए शिकार किया करेगा। तो अजीज़ों, हम देखते हैं कि पतरस फौरन अपने जालों को वहीं छोड़कर यीशु के पीछे हो लेता है और पतरस मसीह के साथ रहा और एक ऐसा रहनुमा बना जो अपने 12 शागिर्द यीशु के 12 शागिर्दों में से एक था। ये पतरस ही था जिसने सबसे पहले यीशु को मसीह का जिंदा बेटा कहा, और वो भी कैसे? रूह कुदस की हदायत से, रहनुमाई से। पतरस एक पुरजोश मसीह का शागिर्द था। अजीज़ों, इससे पहले कि हम मज़ीद पतरस की ज़िंदगी के बारे में जानें, मैं आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करना चाहती हूँ। दरख्वास्त ये है कि अगर आपने अब तक नासरा यशवा निजात चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी करें, ताकि हर नई अपलोडेड वीडियो
آپ تک پہنچے سب سے پہلے، پھر اس کو لائکس دیں، تھمز اپ کریں اور پھر دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر خداوند کا کلام آپ کے دل کو چھو رہا ہے تو عزیزو نیچے کمنٹس باکس میں کمنٹس ضرور لکھیں۔ May God bless you۔ آئیے ہم مزید سیکھتے ہیں خداوند کے اس عزیز شاگرد کے بارے میں۔ یہ پطرس ہی تھا جو مسیح کے کہنے پر پانی پر چلا۔ عزیزو، یہ پطرس ہی تھا جو یسوع کو اپنے بارے میں کرنے کے لیے، لیکن خداوند نے اسے فوراً درست کیا۔ یہ پطرس ہی تھا جو یسوع کو اپنے بارے میں موت پر بات کرنے پر ملامت کرنے کے لیے ایک طرف لے گیا، لیکن خداوند نے اسے فوراً درست کیا۔ یہ پطرس ہی تھا جس نے موسیٰ، ایلیا اور یسوع کو باتیں کرتے دیکھ کر 3 خیموں کو کھڑا کرنے کا مشورہ دیا، ان کی تعظیم اور عزت میں، اور خدا کے جلال کو دیکھ کر خوف سے زمین پر گر پڑا۔ یہ پطرس تھا جس نے کہا کہ وہ مسیح کو کبھی نہیں چھوڑے گا، بے شک سب چھوڑ جائیں، اور بعد میں 3 بار مسیح کا انکار کیا کہ وہ خداوند کو جانتا ہے۔ پطرس کے تمام اتار چڑھاؤ میں خداوند یسوع اس کے پیارے خداوند اور وفادار رہنما رہے۔ یسوع نے متی 16 باب 18 سے 19 آیات میں شمعون کو پطرس یعنی چٹان کہا، دوبارہ اس کی تصدیق کی کہ وہ مسیح کا چرچ یعنی کلیسیا کو قائم کرے گا۔ مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد یسوع نے شمعون کو یعنی پطرس کا دوبارہ لقب دیا، یعنی ایک بہت بڑی خوشخبری دی، اور وہ خوشخبری ہم دیکھتے ہیں وہ کیا تھی کہ وہ مسیح کی کلیسیا کو تعمیر کرے گا۔ تو عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس جو ہے وہ پینتیکوست کے دن یروشلم میں ہجوم کا مرکزی مقرر تھا۔ اعمال 2 اس کی 14 آیت کے مطابق ہم دیکھتے ہیں کہ 3000 لوگوں نے مسیح کو قبول کیا۔ پطرس نے یسوع کے نام میں ایک لنگڑے بکاری کو شفا دی۔ اعمال 3 سنڈرائن کے سامنے دلیری سے منادی کی۔ یہ پطرس ہی تھا جس کو گرفتاری، مار پیٹ، دھمکیاں ملتی تھی، لیکن مسیح کے جی اٹھنے کی تاکہ وہ اس کی منادی نہ کرے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں یہ دھمکیاں، یہ مصیبتیں، مار پیٹ بھی پطرس کی عزم کو جو ہے وہ کمزور نہ کر سکی۔ اعمال 5 کے مطابق یسوع نے وعدہ کیا کہ پطرس تو کلیسیا کی تعمیر میں بنیادی کردار ادا کرے گا، جو 3 مراحل میں یہ خداوند کا قول پورا ہوتا ہے۔ جب پطرس نے عید پینتیکوست کے دن منادی کی، اعمال 2 کے مطابق وہاں پر موجود سامریوں کو اور غیر اقوام کو بھی روح القدس ملا، اور پھر پطرس نے سنچورین کرنیلیس کے گھر منادی کی اور سارا گھرانہ مسیح پر ایمان لایا اور روح القدس انہوں نے پایا۔ اس طرح پطرس نے 3 مختلف دنیا کے لیے دروازے نجات کے کھول دیے، یعنی یہودیوں، سامریوں، غیر قوموں کے لیے۔ یہ پطرس ہی تھا جس نے انطاکیہ میں غیر قوموں کی ایمانداروں کی رفاقت کا لطف اٹھایا، لیکن جب کچھ قانون پسند یہودی انطاکیہ میں پہنچے تو پطرس وہاں سے روانہ ہوا اور یوحنا اور مرکز کے ساتھ وقت گزارا، جس کا ذکر ہم مرکز میں پڑھ سکتے ہیں۔ پطرس نے 60 اور 68 عیسوی کے درمیان 2 الہامی خطوط لکھے، پہلا پطرس اور دوسرا پطرس۔ یسوع نے کہا تھا کہ پطرس شہید کی موت مرے گا، جس کا ذکر یوحنا 21 باب اس کی 18 اور 19 آیت میں ہم پڑھتے ہیں، اور یہ پیشن گوئی جو ہے وہ ہمیں بہت جلد پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، غالباً نیرو کے دور حکومت میں۔ روایت یہ ہے کہ پطرس کو روم میں الٹا صلیب پر مصلوب کیا گیا، یعنی صلیب دیا گیا، جو پطرس کی اپنی خواہش تھی۔ اس نے درخواست کی کہ اسے جو ہے الٹا مصلوب کیا جائے، کیونکہ وہ مسیح کی طرح مصلوب نہیں ہونا چاہتا تھا، اور انہوں نے کوئی ایسا غلط کام نہیں تھا کیا، انہوں نے کو مصلوب کیا گیا
کیونکہ وہ مسیح کی منادی کرتے تھے۔ پطرس کو ویٹیکن نیکروپولس میں اس کی موت کی جگہ کے قریب پطرس کو دفن کیا گیا۔ 326 عیسوی کے لگ بھگ شہنشاہ کانسٹنٹائن اول نے مقدس پطرس کی موت کے یاد میں ایک بڑے باسیلیکا کی تعمیر کا حکم دیا، اور قدیم باسیلیکا ویٹیکن نیکروپولس میں مقدس پطرس کی آخری آرامگاہ کے اوپر بنایا گیا تھا، جو آج بھی موجود ہے۔ تو عزیزو، یہ تو تھے مسیح کے مقدس شاگرد پطرس۔ تو نیکسٹ ہم سیکھیں گے مقدس پولس رسول کے بارے میں۔ اس طرح ہم مسیح کے 12 شاگردوں بلکہ 14 شاگردوں کے بارے میں بات کریں گے جو بعد میں ملے۔ ان میں سے پولس رسول ہیں جن کا ذکر ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے کہ ان کی کیا خدمات تھی اور وہ کہاں پہ تدفین ہیں اور کیسے وہ خداوند میں سوئے۔ تو عزیزو، آپ میرے ساتھ بنے رہیں، خداوند کے کلام کو اسی طرح سیکھتے رہیں اور میرے دعا میں ہمیشہ یاد رکھیں تاکہ میں خداوند کے کلام کو اسی طرح آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوتی رہوں۔ آمین۔ May God bless you.